की बार मेरी सरहदों पे आया अगर, मैं सोमनाथ के दीवारों दर हिला दूंगा। अस्सलाम वालेकुम जी, सिटी स्पेशल के साथ मैं शुएब अल्ताफ हूँ। नाज़रीन इकराम, जंग का माहौल है और एक सीसा पिलाई हुई दीवार, ये पाकिस्तानी कौम। पाकिस्तान में पाकिस्तान का तीसरा बड़ा शहर फैसलाबाद। क्या सोचते हैं फैसलाबाद के लोग? आज हम उस कम्युनिटी के साथ मौजूद हैं जो मसीहा हैं, लेकिन एक सर्जरी और एक जराहत करना भी जानते हैं। जी हाँ, मेरी मुराद है डॉक्टर्स कम्युनिटी के साथ। फैसलाबाद के डॉक्टर्स इस माहौल को किस नज़र से देखते हैं, आइए जानते हैं। हो रही है मौजूदा हालात की, जहाँ पे दो मुल्कों के दरमियान जंग शुरू हो चुकी है। यहाँ पे एक आला ज़र्फ़ लोग हैं जो कि कुछ साल पहले दुश्मन का बुलंदी पे मौजूद जहाज़ गिराते हैं, पायलट पकड़ते हैं, चपेड़े मारी जाती हैं, लेकिन फिर साथ चाय भी पिलाई जाती है। और दूसरा इतना कम ज़र्फ़ और घटिया है कि रात की तारीकी में हमला करता है, औरतों और बच्चों को निशाना बनाता है और ढिंढोरा ये पीटता है कि मैंने दहशतगर्द मार डाले। फैसलाबाद पाकिस्तान का तीसरा बड़ा शहर है और मैं मसीहाओं के दरमियान मौजूद हूँ, उन लोगों के दरमियान मौजूद हूँ जो एमरजेंसी में फ्रंट लाइन पे होते हैं, जो सबसे पहले रिस्पांस करते हैं। हमारे मसीहा क्या सोचते हैं, उनसे बात चल रही है इसी मौजू पे। डॉक्टर्स कम्युनिटी हमारे साथ मौजूद है, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम मैडम, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। बताइएगा, सबसे पहले तो अपना तारुफ करवाइएगा और बताइएगा कि मौजूदा हालात को कैसे देखती हैं आप। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं प्रोफेसर डॉक्टर हुरिया आमिर, डीन बेसिक साइंसेस, फैसलाबाद मेडिकल यूनिवर्सिटी, पंजाब मेडिकल कॉलेज। यहाँ मैं अपनी सारी टीम बेसिक साइंसेस की तरफ से मौजूद हूँ। आज जैसे कि हम सारे यहाँ पे मौजूद हैं और जो जंग का एक हम पे मुसल्लत किया गया एक अफरियत, तो इस मौके पर मैं ये कहना चाहूँगी कि हम जो है ईमान की ताकत से सरशार कौम हैं। हम ना डरने वाले ना झुकने वाले। हम पाकिस्तान आर्मी के साथ शाना बशाना खड़े हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, जिस दिन से ये ऐलान हुआ, हमारे स्टूडेंट्स, हमारे पैरामेडिक्स, हमारे डॉक्टर्स, हमारी नर्सेस, पैरामेडिक स्टाफ, दे आर ऑल ऑन वन पेज। हमें ये जो हम पे जंग मुसल्लत करने की कोशिश की, इसने हमें मज़ीद मुत्तहिद कर दिया। कल हमने यहाँ पे एक मीटिंग की जिसमें इतनी भारी अक्सरियत में स्टूडेंट्स ने, पैरामेडिक्स ने, डॉक्टर्स ने, हमारे वाइस चांसलर साहब ने, सब ने बढ़ चढ़ कर उसमें हिस्सा लिया। और वो ही एक क्लिप मेरा ख़्याल है इंडिया के मुंह पे एक बहुत बड़ा तमाचा था, जो ये शो करना था कि जिसने हमें डराना था, धमकाना था, उसको एक मैसेज मिल गया कि ये कौम डरने वाली, झुकने वाली नहीं है। हम मैडम सॉरी आपको इंटरप्ट कर रहा हूँ, ये वो लोग हैं, जब वार का सिनेरियो स्टार्ट हुआ तो ये वो शहर है ख़ास तौर पे पूरी दुनिया में जहाँ से मेम्स बनना शुरू हुई, जिन्होंने वार को ऐसे लिया कि जुगते मार मार के इंडिया का, इवन उनका मीडिया चेक उठा कि ये कौन लोग हैं, इनको क्यों असर नहीं हो रहा। ये बेखौफी की, ये दलेरी की भी एक दलील है कि हम लोग दलेर हैं, हम बहादुर हैं, हम में किसी चीज़ का डर नहीं है। सिर्फ अफसोस इस चीज़ का है कि हमारा इतने कम ज़र्फ़ दुश्मन से पाला पड़ा है, जिसके यहाँ इंसानियत की कोई कदर नहीं है, जिसके लिए एथिक्स और मोरालिटी कोई चीज़ नहीं है, जो छोटे छोटे मासूम बच्चों पे मिसाइल बरसा के कह रहा है कि आतंकवादी मैंने ख़त्म कर दिया है। इस पे हमारी डॉक्टर्स कम्युनिटी सोचती क्या है कि क्या अगर अल्लाह दुश्मन किसी को दे तो वो भी नस्ली और असली नहीं होना चाहिए? जी बिल्कुल, बात आपकी बजा है, लेकिन ये नस्ली और असली कैसे हो सकता है? क्योंकि हमारे दिल में नारे तकबीर बसता है, उनके दिल में ये नहीं। जहाँ पे बुतों की पूजा की जाए और सारा कुछ किया जाए, आप उससे क्या नस्ली और असली का उनसे तवक्को करेंगे? तो उन्होंने ऐसा ही होना था और यही उन्होंने करना था। तो अल्हम्दुलिल्लाह, जैसे कि अल्लाह ताला का हम सब से मुसलमानों से वादा है, यहाँ पे हमारा बच्चा हर डॉक्टर, हर पैरामेडिक, हर कोई शहादत के लिए अल्हम्दुलिल्लाह तैयार है और किसी को कोई डर, कोई खौफ नहीं। अगर कोई इंडिया का कोई बंदा ये सुनना चाहता है तो सुन ले कि कोई भी हमारे फ़ौज की तरफ से, हमारी आर्मी की तरफ से कोई भी चीज़ हो, तो हम सब नारे तकबीर, अल्लाहु अकबर, सबसे पहले पाकिस्तान का नारा लगाते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, अपना तारुफ करवाइएगा। और मुझे सबसे पहले इस चीज़ पे कमेंट चाहिए कोई भी बात करने से पहले कि एक मुल्क ये क्लेम करता है कि दुनिया की लेटेस्ट टेक्नोलॉजी उसके पास है, महंगे तरीन राफेल तैयारे मैंने ख़रीद लिए हैं। ऐसा कौन सा मच्छर मार स्प्रे है पाकिस्तान के पास कि जो फ़िज़ा में छोड़ा और वो मरे हुए मच्छरों की तरह जो है वो नीचे गिरना शुरू हो गया? मेरा नाम डॉक्टर अब्दुल बासित है, एसोसिएट प्रोफेसर फिजियोलॉजी, फैसलाबाद मेडिकल यूनिवर्सिटी फैसलाबाद।
पाकिस्तान कौम एक ज़िंदा कौम है और ये जो राफ़ेल तैयारे हमने गिराए हैं ये इनके ऊपर इनको बहुत मान था। ये बड़ी फ्रांस से बड़ी टेक्नोलॉजी लेकर आए थे, लेकिन पाकिस्तान के जज्बे इतने मज़बूत हैं और हमारा सैटेलाइट निज़ाम जो है वो इतना मज़बूत है कि उनके आगे राफ़ेल तैयारे भी जो है उनके वो नहीं खड़े हो सके और इस वक्त उनमें भारत में जो है वो एक मायूसी का आलम है। और अभी उन्होंने जो हम पे ड्रोन अटैक्स किए हैं, हमने वो सारे ड्रोन्स भी जो है उनके वो मार गिराए हैं और वो ड्रोन्स के भी राफ़ेल थे जो उन्होंने हमारी तरफ भेजे हैं। कैपेबिलिटी डॉक्टर साहब वो चेक करना चाह रहे थे, असल में वो देखना ये चाह रहे थे कि हमारे पास कैपेबिलिटी कितनी है। हमने तो अभी अपनी कैपेबिलिटी उनको दिखाई ही नहीं, हमने अपना एयर डिफेंस सिस्टम अभी शो ऑफ ही नहीं किया, हमने उन्हें बताया ही नहीं है कि हमारे पास क्या क्या है। हमने तो सिर्फ जो है वो मच्छर मार स्प्रे किया है जिससे वो धड़ाधड़ गिर रहे हैं। एक जो हमारे ऊपर तनकीद करने वाले कुछ बैरूनी अनासर हैं वो कहते हैं जी कि लो जी पहुँच तो गए ना वहाँ तक, नहीं हमने उनको मौका दिया है कि भाई आओ हम देखें तुम्हारे पास क्या है। इस पे क्या कहेंगे? बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं कि हमने अपना जो एयर डिफेंस सिस्टम है उसकी जो कैपेबिलिटीज़ है वो उनको शो नहीं की हैं दुश्मन को। वो हम तब शो करेंगे जब ऑल आउट वॉर जो है वो होगी, ठीक है। तो इसलिए अभी का जो है हमने सिर्फ उनको आने दिया है और उनको हमने गिराया है ताकि दुश्मन को हमारे जो मज़बूत पॉइंट्स हैं उनका ना पता चले उसको। हमारे डॉक्टर्स की गुफ्तगू सुन के वहाँ पे पॉपकॉर्न जो हैं वो बन रहे होंगे। आई एम श्योर डिपार्टमेंट के मज़ीद लोगों से भी बात करते हैं। हमारे साथ ख़वातीन मौजूद हैं नाज़रीन इकराम, और ये वो डॉक्टर्स हैं, ये वो मसीहा हैं जो किसी भी इमरजेंसी की सूरत में फ्रंट लाइन पे होते हैं, ये संभालते हैं कौमों को। ये क्या सोचते हैं अगर दुश्मन यहाँ तक आता है या कोई ऐसी कोशिश करता है, जवाब कैसा मिलेगा जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम मैडम, नाम बताइए। वालेकुम सलाम, मेरा नाम डॉक्टर मुबीन यूसुफ है और मैं यहाँ पे सीनियर डेमोन्स्ट्रेटर हूँ फिजियोलॉजी डिपार्टमेंट में फैसलाबाद मेडिकल यूनिवर्सिटी में। आई मस्ट से कि फ्रॉम द डॉक्टर्स पॉइंट ऑफ व्यू हमारे लिए हर इंसान का ब्लड बहुत कीमती है, वेदर दे आर फ्रॉम द पाकिस्तान और फ्रॉम द इंडियंस। हमारे लिए हमारी यही कोशिश होती है कि कोई इंसान किसी तकलीफ़ में ना रहे, उसका खून ना बहे। But when we see from the side of as a Pakistani, we must say that the शहादत है मतलूब व मकसूद मोमिन, न माले गनीमत न किश्वर कशाई। तो इसलिए जब हमारे लिए वक्त आएगा कि हम एज अ डॉक्टर एक्ट करेंगे तो वी आर ऑन द फ्रंट साइड एंड एज वेल जब हमारे लिए एज अ पाकिस्तानी एक्ट करने का वक्त आएगा तो स्टिल वी विल बी ऑन द फ्रंट साइड। आपका कहने का मतलब है कि जब वो वाला पोर्शन हमारे सामने आएगा जो कैंसर की शक्ल इख्तियार कर गया होता है तो फिर हमें सर्जरी भी बहुत अच्छे तरीके से। Obviously, we can do everything which we can do, and we can do everything, inshallah, and we will do. कैपेबिलिटी के बारे में मैडम क्या कहेंगी? पाकिस्तान की फोर्सेस, पाकिस्तान की आवाम, हमारे वसाइल अगरचे महदूद हैं, अगरचे हमारे पास अनाउंस करने को बहुत कुछ नहीं है, लेकिन तारीख गवाह है कि हमने हमेशा ऐसा रिस्पांस दिया है जिसने लोगों को हैरान किया है। 2-4 साल पहले चले जाएं, द टी वाज फैंटास्टिक से लेके ये 2 रातें पहले जो इनके साथ हुआ है, क्या कहेंगे आप? हमारी अफवाज, हमारी कैपेबिलिटी, इस पे क्या कमेंट करें? No doubt, our army is the best in the world. हमारी आर्मी जब चाहती है, जो चाहती है वो करती है, बट ऑन अ पीसफुल मैनर, इन अ पीसफुल मोड। हमारी ये कोशिश होती है कि एज लॉन्ग एज वी कैन सर्वाइव और पीपल, वी कैन हेल्प और पीपल, या हम इसी तरह से ब्लड ना गिरने दें इस ज़मीन के ऊपर, तो हम बचत करते हैं। लेकिन जहाँ पे टाइम आएगा कि हमारे लिए हमें मुंह तोड़ जवाब देना होगा, ऑब्वियसली विल गिव। नाज़रीन इकराम, ये वो कौम है जिसकी माएँ अपने बच्चों को वतन की हिफाजत की खातिर सरों पे, माथे पे बोसा देकर अलविदा कहती हैं और फिर साथ में ये ताकीद करती हैं कि अगर पीठ पे गोली खाई तो मैं तुम्हें कभी बख्शूंगी नहीं, मेरा मुंह मत देखना। ये किस कौम को जो है वो ललकार बैठा है, वो मक्कार दुश्मन, बुज़दिल दुश्मन कि जिसकी ख़वातीन, जिसके बच्चे, जिसके बुज़ुर्ग इस वक्त एक सीसा पिलाई हुई दीवार बने हुए हैं। पूरी कौम मुत्तहिद है, तमाम अंदरूनी इख्तलाफात जो हैं वो फ़िल वक्त बालाए ताक रख दिए गए हैं। पाकिस्तान एक यूनिट की सूरत इख्तियार कर चुका है, अपनी मुसल्लह अफवाज के साथ खड़े हैं, उनके साथ यकजहती के लिए यक आवाज़ हैं और यहाँ पे नारे तकबीर अल्लाहु अकबर की सदाएँ आ रही हैं। तो ये डरने का मुकाम है उस दुश्मन के लिए जो रात की तारीकी में हमले करता है। मज़ीद लोगों से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम मैडम, अपना तारुफ करवाइएगा। मेरा नाम डॉक्टर फौजिया जिलानी है, मैं यहाँ पे फिजियोलॉजी डिपार्टमेंट में एज ए डेमोन्स्ट्रेटर। मैडम बताइएगा, मौजूदा हालात, हमारे डॉक्टर्स, आप सिर्फ एक डॉक्टर नहीं, एक शायद
بیوی ہوں گی, ایک ماں ہوں گی, اس ملک کی ایک وہ خاتون ہیں جو ایک نسل کو پروان چڑھاتی ہیں اور پھر ان کی حفاظت بھی کرتی ہیں. کیا سوچتے ہیں ہمارے ڈاکٹرز, ہماری خواتین موجودہ حالات پہ کیا سوچتے ہیں؟ بالکل اس میں یہ ہے کہ ایز اے بینگ اے وومن ہمارا یہ پہلا فرض بنتا ہے کہ ہم اپنے گھر والوں کو اور جو ہے وہ ان کی بھی پروٹیکشن کے لیے دعا کریں, اور جو اپنے ہمارے ملک ہے اس کی بھی پروٹیکشن کی دعا کریں. ایکچولی جو ماں ہی ہے جو ایک تربیت کرتی ہے, ایک نہ صرف ایک خاندان کی بلکہ پوری نسل کی تربیت کر رہی ہوتی ہے. اور یہی جو ہے آج دیکھیں جو بارڈرز پہ اتنے جوان کھڑے ہیں اور وہاں بارڈرز پہ لڑ رہے ہیں, جو پائلٹس ہیں, جو بھی ہماری آرمی ہے, وہ ایکچولی ان ماؤں کی تربیت ہی ہے کہ وہ یہاں تک پہنچے ہیں. تو میرا خیال ہے کہ ایک بیوی ہونے کے ناطے, ایک ماں ہونے کے ناطے بڑا امپورٹنٹ رول ہے ہم فیمیلز کا. ہمیں فخر ہے اپنی ماؤں پہ, اپنی بہنوں پہ, اور ہماری تربیت کرنے والی خواتین پہ. دشمن کو کیا پیغام دیں گی کہ اگر دوبارہ ایسی حرکت کی تو پھر کیسے ہاتھوں سے نمٹا جائے؟ دشمن کے لیے میرا یہی پیغام ہے کہ انہوں نے یہ جو بہت بڑی غلطی کر بیٹھے ہیں, انہیں یہ نہیں پتا کہ یہاں پہ جو قوم ہے ایک مسلمان قوم ہے, ان کے دل میں ایمان کی روشنی ہے, اور جو ایمان کی روشنی ہے وہ ہر کفر کو اور تاریکی کو ختم کر دے گی. تو میرا ان کے لیے یہی پیغام ہے کہ وہ یہ غلطی دوبارہ نہ کریں. تو ابھی بھی وقت ہے, توبہ کر لو مودی سرکار, تھوڑا سا وقت ہے, توبہ کر لو, ورنہ پچھتانے کے لیے بھی شاید ٹائم نہیں بچے گا آپ کے پاس. السلام علیکم میڈم, تعارف کروائیے گا. السلام علیکم. مائی گڈ نیم از ڈاکٹر اقرا حنان. آئی ایم ورکنگ ایز سینئر ڈیمونسٹریٹر ان فزیولوجی ڈپارٹمنٹ. ڈاکٹر اقرا, یس سر. میڈم بتائیں کیا سوچتی ہیں آپ, کیا کبھی کبھی دل نہیں کرتا کہ یہ اسٹیتھوسکوپ اور یہ چیزیں چھوڑ کے بس ایک دفعہ ان کو سیدھا کر دیا جائے؟ Sir, given in Quran Pak is La yukallifu nafsan illa wus'aha. Allah Pak has said He has never given any burden upon any person who can't accommodate it. So if this very burden is given on our shoulders at any hour of need, we as mother, as teacher, as doctor will never surrender and carry that very burden in every stance there. And as respect the regard is there, whenever they are going to attack us in full bloom, we will be going to recover it in twice or thrice the way they are going to attack us, inshallah. ناظرین اکرام, میسج لاؤڈ اینڈ کلیئر ہے. میں اپنی بہنوں کے ساتھ موجود ہوں اور میں آخر میں ایک نعرہ لگاؤں گا اور میری بہنیں میرے ساتھ اس نعرے کا جواب دیں گی, اور یہ نعرہ شاید دلی کی اس عمارت تک جائے گا جس کے اوپر ترنگا لہرا رہا ہے. پاکستان زندہ باد. ناظرین, فیصل آباد میں ڈاکٹرز کمیونٹی موجودہ حالات پہ کیا سوچتی ہے؟ ڈاکٹرز نے اعلیٰ ظرفی کا ثبوت یہ دیا ہے کہ اپنے اندرونی تمام مطالبات کو تھوڑی دیر کے لیے میوٹ پہ لگا کے کہا کہ پہلے اپنے اس گھٹیا اور ناپاک عزائم والے دشمن کو دیکھ لیتے ہیں کہ یہ کدھر جاتا ہے, اس کے بعد دوبارہ سے وہیں سے سلسلہ شروع کیا جائے گا. میرے ساتھ فیصل آباد کے ڈاکٹرز موجود ہیں, ڈائریکٹر ایمرجنسی بھی ہیں. ایمرجنسی میں ڈاکٹرز کیا رسپانس دیں گے یہ جانتے ہیں. السلام علیکم سر, اپنا تعارف کروائیے. ڈاکٹر عارف, میرا نام ہے ڈاکٹر محمد عارف, ورکنگ ایز اے ایسوسیٹ پروفیسر میڈیسن, اور اس کے ساتھ ہی میں ایڈیشنلی دیکھتا ہوں میڈیکل ایمرجنسی کو. تو الحمدللہ ہم نے جو ہے, جیسے آپ کو پہلے پتہ ہے کہ الائٹ ہاسپٹل ایک ایسا ٹرشری کیئر کلینک ہے جہاں پہ تھرو آؤٹ ہی ہمیں کافی زیادہ ورک لوڈ دیکھنے میں ملتا ہے, لیکن پھر بھی ہم نے اپنے کوئی 40% کے قریب بیڈس خالی کروا لیے ہیں. اللہ نہ کرے اگر ہمیں اس ہاسپٹل میں بیڈس کی ضرورت پڑتی ہے تو. اسی طرح ہمارا ایک اوور فلو وارڈ تھا جہاں پہ ہم اپنے ایکسٹرا پیشنٹ ڈالتے تھے, وہ ہم نے خالی کروا لیا ہے. تو الحمدللہ دوائیاں, میڈیسن, سٹاف, ہمیں کسی لیول پہ کسی طرح کی پرابلم امید ہے نہیں آئے گی. وی آر ویل پریپیئرڈ فار آل سارٹ آف بیڈ ٹائم, اور کسی بھی وقت ہمیں اگر ضرورت پڑتی ہے تو ہمارے جو عملہ ہے اس کو بھی ہم نے آن بورڈ لے لیا ہے. ان کی چھٹیاں کینسل ہو چکی ہیں, تو ہماری ٹیم از ویل پریپیئرڈ الحمدللہ. سر, ایک ایسی صورتحال میں کیا ہوتی ہیں ایس او پیز بینگ انچارج ایمرجنسی, جو ہے ڈائریکٹر ایمرجنسی, جو اسٹاف چھٹی پہ ہوتا ہے یا جو ویکیشنز پہ ہوتا ہے, کیا ان کو بھی کال کی جاتی ہے کیا یا پھر ان کو اسٹینڈ بائی پہ رکھا جاتا ہے کہ اگر ضرورت پڑی تو پھر تمام لوگ جو ہیں وہ اپنی ساری مصروفیات کو چھوڑ کے صرف اور صرف ملک و قوم کی اور لوگوں کی خدمت کے لیے حاضر ہوں گے؟ اس میں دو طرح کی لیئرز ہوتی ہیں. ایک تو وہ لوگ ہیں جو اپنے ایمرجنسی روسٹر میں آتے ہیں, وہ ڈیلی آتے ہیں, اپنا کام کرتے ہیں. دوسرا باقی یونٹس بھی جو ہیں ان کو ہم اسٹینڈ بائی کر دیتے ہیں کہ اگر ان کی ضرورت پڑتی ہے تو وہ لوگ آ جائیں گے. کسی کو بہت ہی سیریس فیملی کے اندر ایسا ایشو ہے, والدین بیمار ہے, کوئی اور فیملی کا کرائسس ہے, تو طاہر اس کو تو ہم نہیں روک پائیں گے. ادروائز ہماری کال پہ سارے لوگ ہی
हॉस्पिटल में जब भी हम चाहें वो बुला सकते होते हैं इनको जी। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। डॉक्टर आरिफ हमारे साथ मौजूद थे, डायरेक्टर एमरजेंसी हैं। मज़ीद डॉक्टर्स यहाँ पे सर जोड़े खड़े हैं, किन उमूर पे गुफ्तगू हो रही है उनसे जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। सर बताइएगा, मौजूदा हालात में फैसलाबाद के डॉक्टर्स जो शायद अपने मुतालबात के लिए पहले इकट्ठे थे, अब मुल्क और कौम के लिए इकट्ठे हो गए हैं, क्या सोचते हैं? हमारा दुश्मन कितना कमज़र्फ़ है, कितना घटिया है जो रात की तारीकी में सिविलियंस को निशाना बनाता है, औरतों और बच्चों पे मिज़ाइल बरसा के कहता है हमने दहशतगर्द मार दिए हैं। फैसलाबाद के डॉक्टर्स क्या सोचते हैं? ये मामला तो सारे मुल्क की सतह पे चल रहे हैं। जो हमारी यूनिटी है एज ए डॉक्टर वो तो सबकी इकट्ठी है, बाकी हम लोग अवेलेबल भी हैं इंशाल्लाह। बाकी जो भी हालात होंगे उनको फेस करेंगे इंशाल्लाह। सर बताइएगा, एक हवा बनाया गया इंडियन एयर फोर्स ये कर देगी, रफ़ाइल तैयारे ख़रीद लिए गए 2-3 साल पहले, चपेड़ें खाने के बाद और फैंटास्टिक टी पीने के बाद भी उनको सब्र नहीं आया। अभी फिर उन्होंने शायद एक्सपेरिमेंट करना था कि ये हम इतने लो लेवल पे हैं कि हम अपने जदीद तरीन तैयारे भी जो हैं वो रातों रात 2-3 गिरवा लेंगे। पाकिस्तानी कौम का आप जो मोराल है वो कैसा देखते हैं? ज़ाहिर है आप तीसरे बड़े शहर में आप सर्व कर रहे हैं, यहाँ के लोगों से आपका इंटरेक्शन होता है। फैसलाबाद के डॉक्टर्स खुद कितने जो हैं वो मोटिवेटेड हैं, लोगों को कैसा देखते हैं? बाकी एयरफोर्स ने, पाकिस्तान एयरफोर्स ने हमारा मोरल बुलंद किया है, बहुत पैसा मोरल किया है। बाकी मैं फिर दोबारा कहूँगा जो भी हालात होंगे उनको फेस करना पड़ेगा। बाकी हमारी यूनिटी हमारे साथ है इंशाल्लाह। बिल्कुल जी, फेस करने के लिए तैयार हैं। फैसलाबाद के डॉक्टर्स पुरज़्म हैं। खुदा न खास्ता अगर इस मुल्क पे फुल फ्लैज जंग मुसल्लत की गई तो ऐसा मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा कि हमारा बुज़दिल कम ज़र्फ़ दुश्मन जो है वो सदियों याद रखेगा। अस्सलाम वालेकुम सर, अपना तारुफ करवाइएगा। डॉक्टर उस्मान गनी और अलाइड हॉस्पिटल में होता है। डॉक्टर उस्मान हमारे साथ मौजूद हैं। डॉक्टर साहब बताइएगा, मौजूदा सूरत हाल, एक दफ़ा 2-3 साल पहले चपेड़ें खाने के बाद भी हमारे दुश्मन को जो है वो शायद सब्र नहीं आया, एक घटिया फॉल्स फ्लैग और बेबुनियाद इल्ज़ाम लगाकर बग़ैर किसी सबूत के रात की तारीकी में हमारे ऊपर एक जंग मुसल्लत कर दी गई। कैसे देखते हैं फैसलाबाद के डॉक्टर्स और उस पर हमारा रिस्पॉन्स क्या होना चाहिए? जैसा कि आपको पता है कि आरएसएस की आइडियोलॉजी का जो सरबराह है वो इंडिया के ऊपर मुसल्लत है, और मजबूरी हमारी ये है कि दुश्मन हमारा बड़ा ही कमज़र्फ़ है, जो कि निहत्ते शहरियों के ऊपर, ख़वातीन के ऊपर, बच्चों के ऊपर वो गोलाबारी कर रहा है। लेकिन ये है कि बीइंग डॉक्टर हम हमेशा अपनी अफवाज के साथ खड़े हैं, और कोई भी ऐसी एमरजेंसी कॉल आती है तो हमारी सर्विसेज विदाउट एनी हेजिटेशन और डिले ऑफ अ मिनट हम अपने मुल्क के लिए, अपनी कौम के लिए हम वक्त तैयार हैं और हाजिर हैं। और इंशाल्लाह ऐसी कोई भी चीज़ होगी तो आप हमें इंशाल्लाह जो पहली सफ़े हैं उनके अंदर ही पाएंगे इंशाल्लाह। डॉक्टर साहब, सिटी न्यूज़ नेटवर्क की तरफ से, हमारी तरफ से, हमारे नाजरीन की तरफ से सबसे पहले तो डॉक्टर्स कम्युनिटी का बहुत शुक्रिया। आपने अपनी आला ज़रफ़ी का सबसे बड़ा सबूत ये दिया कि आपने अपने अंदरूनी मुतालबात, एहतजाज सबको एक तरफ रख कर सबसे पहले जो है ये आवाज़ बुलंद की कि जब बात मुल्क और कौम की सालमियत की आएगी तो डॉक्टर्स फ्रंट लाइन पे होंगे। शायद फ़ौज से भी एक कदम आगे हैं डॉक्टर्स कि हमारा जो है इस कौम को ये मान होना चाहिए कि डॉक्टर्स आर ऑलवेज़ देयर। आपका बहुत शुक्रिया सर। नाज़रीन किराम, डॉक्टर्स कम्युनिटी अपने तमाम तर मुतालबात को एक तरफ रख के इस वक्त अफवाज पाकिस्तान के साथ और पाकिस्तान की आवाम के साथ खड़े हैं और मजबूती से। कशीदगी का माहौल है, चेहरों पर तनाव है, लेकिन पाकिस्तानी कौम अपनी मुसल्लह अफवाज के साथ शाना बशाना खड़ी है। दुश्मन को हर घड़ी मुंह तोड़ जवाब देने के लिए ये कौम पुरज़्म है। और मैं फैसलाबाद में इस वक्त मसीहाओं के नशेमन में मौजूद हूँ, जहाँ पे डॉक्टर्स कम्युनिटी मेरे साथ है। फैसलाबाद के डॉक्टर्स क्या सोचते हैं मौजूदा हालात में, किस तनाजुर में जो है इस सारी सूरत हाल को देखते हैं, बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, नाम बताइएगा। डॉक्टर मोहम्मद इरफान है, मैं असिस्टेंट प्रोफेसर और सेक्रेटरी पाकिस्तान मेडिकल एसोसिएशन। इरफान भाई बताइएगा, क्या सोचते हैं डॉक्टर्स फैसलाबाद के, खुदा न खास्ता अगर जंग मुसल्लत की गई, डॉक्टर्स जो कि शायद फ़ौज के बाद दूसरी फ्रंट लाइन होते हैं, जिन्होंने एमरजेंसी में जो है पूरी कौम को देखना होता है, क्या सोचते हैं आप, क्या जज्बात हैं फैसलाबाद के डॉक्टर्स? जी बिल्कुल, जंग तो भारत ने मुसल्लत कर दी है, अभी ना वाला तो कोई क्वेश्चन ही नहीं है। और लेकिन उसने बुज़दिली और बेशर्मी की इंतहा इस तरह की है कि उसने सबसे पहले सिविलियन पे हमला किया। उसके के सारे मज़ाइल सिविलियन के घरों में, मस्जिदों में लगे हैं, और ये एक इंतहाई बुज़दिलाना कार्रवाई है। कोई भी दुश्मन अपने दुश्मन की फैमिली पे हमला नहीं करता। इसको हम अपने माशरे में इंतहाई बुज़दिली का मुजाहरा कहते हैं।
اب اس نے جتنے بھی معصوم بچوں کو 3-3 سال کے، خواتین کو، بزرگوں کو، 70-80 سال کے بزرگوں کو نشانہ بنایا. یہ بربریت کی ایک عظیم مثال ہے. اس پہ پوری دنیا کو بھی ایک اکٹھا ہونا چاہیے اور پاکستان کی سپورٹ کرنی چاہیے، اور پاکستانی عوام تو آ گئی اس بربریت کے خلاف اکٹھی ہیں. شادیانے بجائے جا رہے ہیں اس طرف کہ جی ہم نے شاید وہ دہشت گردوں کے ٹھکانوں کو نشانہ بنایا. ان کے شاید علم میں ہی نہیں ہے، ان کو دکھایا بھی نہیں جا رہا. ٹوٹلی ان کا جو ہے وہ کنٹرولڈ میڈیا ہے، اور وہاں پہ صرف ایک یہ ماحول بنایا جا رہا ہے کہ جی چن چن کے ان جگہوں کو ٹارگٹ کیا گیا ہے جہاں پہ دہشت گرد تھے. چھوٹے معصوم بچوں کی لاشیں اٹھائیں ہم نے، اپنی خواتین کی لاشیں اٹھائیں ہم نے، مساجد پہ اٹیک کیے گئے. کیا کہتے ہیں آپ کے اگر ایک فل فلیج جو جنگ ہوتی ہے جو دو ملکوں کے درمیان ہوتی ہے، اس صورت میں کیا رسپانس ہونا چاہیے پاکستان کا؟ فل فلیج جنگ کرنے کا بھارت سوچ بھی نہیں سکتا. یہ بھارت کی خام خیالی ہے کہ وہ فل فلیج جنگ کرے گا. وہ ایک بزدل قوم ہے، وہ کبھی بھی پاکستان پہ حملہ کرنے کا سوچ ہی نہیں سکتی. اس کو ایسا منہ توڑ جواب ملے گا کہ اس کی آنے والی نسلیں بھی یاد رکھیں گی. یہ 25 کروڑ عوام کا ملک ہے، یہ 25 کروڑ مجاہدین کا ملک ہے. یہاں ایک ایک مرد، خواتین، بچے اپنے ملک کا دفاع کرنا جانتے ہیں. وہ صرف اس طرح کی مزائل کی بزدلانہ حرکتیں کر سکتا ہے. اور جہاں تک وہ کہتا ہے کہ دہشت گردوں نے ہم نے دہشت گردوں کو نشانہ بنایا، آپ کی ساری افواج اس وقت سوئی پڑی تھی جب 4 دہشت گرد آئے، ایک میجر آپ کے تفریحی مقامات پر نشانہ بنایا اور دندناتے نکل بھی گئے. 400 کلومیٹر کا فاصلہ طے کر کے جو لوگ آتے ہیں اور ان کے جو چاروں طرف سے وہ فورسز میں گھرا ہوا ہے. 8 لاکھ فوج صرف اس ایریا کے لیے ان کی ہے، اور وہاں پہ جو ہے وہ لوگوں کو نشانہ بنا. یہ تو ان کے لیے ڈوب مرنے کا موقع. یہ تو ایک سیکیورٹی کی ایک ایسی بزدلانہ حرکت ہے، سیکیورٹی فیلئر کی ایسی مثال ہے جو دنیا میں کہیں نہیں ملتی کہ آپ 4 لوگ آپ کے لوگوں کو مار گئے، آپ کے اندر گھس کے مار گئے. آپ ان میں سے ایک کو پکڑنا تو دور کی بات ہے، آئیڈینٹیفائی نہیں کر سکے. یہ آپ کی ٹیکنالوجی ہے. یہ عرفان بھائی میں تو سمجھتا ہوں کہ یہ ایک فالس فلیگ آپریشن تھا. شاید جو 2-4 سال پہلے انہوں نے اپنے طیارے خریدے اور پوری دنیا میں ڈھنڈورا پیٹا کہ ہم نے رافیل لے لیے ہیں. شاید ان کا انہوں نے ٹیسٹ کرنا تھا کہ یہ کتنی دیر میں پاکستان کی فضائیہ جو ہے اس کو گراتی ہے، اور ہم نے اسی رات جو ہے ان کے 3 رافیل کو سکریپ کی صورت میں ان کو گفٹ واپس کر دیا. پاک فضائیہ پہ کیا کہیں گے؟ یہ پاک فضائیہ تو ماشاءاللہ ہماری پاکستان کی پاک فضائیہ کو تو پوری دنیا مانتی ہے، اس میں تو کوئی ڈاؤٹ نہیں. یہ تو کوئی ڈسکس کرنے والی بات ہی نہیں ہے. جہاں تک انڈیا کا ہے، انڈیا نے اپنی لٹیا نہیں ڈبوئی، ساتھ فرانس کی لٹیا بھی ڈبو دی ہے. اس نے اس کمپنی جس نے رافیل طیارے بنایا اور اس کا دعویٰ تھا یہ کسی جنگ میں گر نہیں سکتے، تباہ نہیں ہو سکتے، وہ ودن 5 منٹ جنگ کے وہ تباہ ہو گئے، وہ نیچے گر گئے. اور اس کو انڈیا بھی مان رہا ہے، فرانس بھی مان رہا ہے، اور رائٹر بھی مان رہا ہے، اور جو کمپنی ہے وہ بھی مان رہی ہے کہ ہم تحقیقات کر رہے ہیں کہ یہ کیسے گرے. تو اس نے تو اپنی تو لٹیا ڈبونی تھی، اس نے فرانس کی اور اس کمپنی کی بھی لٹیا ڈبو دی، اس کے بھی شیئر گرا دیے، اور آئندہ کے لیے رافیل کو خریدنے والا پوری دنیا میں کوئی نہیں رہے گا. ناظرین اکرام، ڈاکٹر عرفان ہمارے ساتھ موجود تھے اور بتا رہے تھے کہ شاید اب وہ طیارہ ساز کمپنی جو فرانس کی ہے وہ قسمیں اٹھا کے لوگوں کو یقین دلائے گی کہ نہیں بھائی ساڈے طیارے دا قصور نہیں سی، پائلٹ دا قصور سی. کون بلیو کرے گا؟ کون ایسی بزدل قوم کے حق میں کھڑا ہوگا جو رات کی تاریکی میں سویلینز کو نشانہ بناتے ہیں، جو بچوں پہ میزائلز اور بم برساتے ہیں اور کلیم یہ کرتے ہیں کہ ہم نے دہشت گرد مار گرائے. ڈاکٹرز فیصل آباد کے اگریسو ہیں، پر عزم ہیں، قوم کے ساتھ کھڑے ہیں، اپنی افواج کے ساتھ کھڑے ہیں. مزید لوگوں سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم بھائی، نام بتائیے گا. ڈاکٹر زین. ڈاکٹر زین بتائیے گا موجودہ صورتحال کو کیسے دیکھتے ہیں آپ؟ ہمارا دشمن پڑا تھا، ہم نے شاید فل جنگ نہیں دیکھی، 65-71 سے پہلے ہم لوگ نہیں تھے، لیکن ثابت کیا ہے اس نے کہ میں واقعی میں ایک کم ظرف ہوں، میں بزدل ہوں. کیا کہیں گے اس پہ؟ دیکھیں بہت ساری باتیں تو ویسے آپ نے اور ڈاکٹر عرفان نے پہلے سمرائز کر دی ہیں. دیکھا جائے تو بات اسی طرح سے ہے کہ جو بھارت نے یہ کیا ہے یہ ایک جنگ نہیں ہے، یہ انہوں نے صرف ایک فالس ایکٹ کیا ہے کہ جیسے انہوں نے صرف اپنے کچھ مفاد پورے کرنے تھے کہ وہ اپنا یہ طیارے جو ان سے ہیں ان کو دیکھ سکتے ہیں، یا وہ یہ دیکھنا چاہ رہے تھے کہ پاکستان کو ایک ٹیررسٹ کے طور پہ صرف پریزنٹ کیا جائے. ورنہ وہی عرفان صاحب والی بات اور آپ کی بات کہ اس طرح سے ایک ایسے ایریا میں جو آپ کا ایک ہائی الرٹ ایریا تھا، وہاں پہ لوگ ٹرپس کے لیے آتے ہیں، وہ ایک کافی مطلب کراؤڈڈ ایریا ہے، وہاں پہ آپ کی آرمی ہے، اتنے لوگ موجود ہیں وہاں پہ،
اس طرح کا حادثہ ہو جائے تو آپ کا سب سے پہلے ضروری کام یہ تھا کہ آپ ان لوگوں کو پکڑتے. اب وہاں پہ موجود آپ کی جو افواج تھی ان سے اکاؤنٹیبل ہوتی کہ یہ کیوں ہوا, بجائے اس کے کہ آپ نے آنکھیں بند کر کے الزام لگایا پاکستان پہ. آپ کے پاس کوئی ثبوت, کوئی شواہد موجود نہیں ہے. ساری دنیا آپ سے یہ ثبوت مانگنا چاہ رہی ہے کہ آپ بتائیں کہ آپ کس بیسس پہ یہ کہتے ہیں کہ یہ آرمی یہ جو ہے اس میں پاکستان ملوث ہے, آپ اس کے کوئی پروف دیں. لیکن انڈیا وہ نہیں دے رہا, وہ صرف پاکستان کو اپنے طور پہ ذمہ دار ٹھہرا کے ایک پوائنٹ سکورنگ کرنا چاہ رہا ہے. تو یہ ایسے بالکل ایسے ہے کہ جیسے پلان ہو کہ رات کے وقت میں اپنے گھر کا تالا توڑوں گا اور اسی وقت شور مچانا شروع کر دوں گا کہ جی وہ چور پڑ گئے, اور اس کے بعد جو ہے وہ دنیا محلے والے جو ہیں وہ میرے ساتھ ہمدردی جتانا شروع کر دیں گے اور میں جو ہے وہ سمپیتھی گین کر لوں گا. ایگزیکٹلی شاید ادھر کے جو حکمران ہیں ان کے الیکشن کا وقت ہوا چاہتا ہے, شاید وہ لوگوں کا ان پہ ٹرسٹ جو ہے وہ کم ہو رہا تھا, انہوں نے سوچا کہ چلو یہ ایک جس کو ہم پنجابی میں کہتے ہیں شرلی پٹاخہ چھوڑتے ہیں اور جو ہے اس قوم کو انگیج کرتے ہیں. غلط قوم کو انگیج کر بیٹھے ہیں. وہ یہاں کا بچہ جو ہے وہ پر عزم ہے, کوئی ان کے پاس ثبوت نہیں ہے. ہمارے پاس سارے ہیں, ہمارے پاس ان کا ایک نیوی کا ونگ کمانڈر جو ہے حاضر سروس جو ہے وہ ہم نے اس کو اریسٹ کیا ہوا ہے. ہم نے 2 سال پہلے وہ مونچھوں والی سرکار کو چپیڑے مار کے چائے پلا کے ان کے حوالے کیا. ثبوت ہمارے پاس ہیں اور راگ جو ہے وہ انڈیا الاپ رہا ہے. ان کیس خدا نخواستہ اگر فل فلیج جنگ ہوتی ہے, ہمارے ڈاکٹرز جو ہیں کیسے رسپونڈ کریں گے اس کو؟ جی یہ تو ابھی تک بھی جہاں تک دیکھا گیا ہے, میں اس چیز سے بڑا خوش ہوں کہ ہماری سینئر قیادت جو تھی انہوں نے فیصلہ کیا کہ آپ کو پتہ ہوگا ہماری ہڑتال چل رہی تھی, ہم نے فوری طور پہ اسے بند کر دیا تاکہ تمام ڈاکٹرز جو ہیں وہ اپنی ڈیوٹی پہ پہنچیں, اور اگر کوئی ایسی صورتحال آتی ہے تو ہم اپنی ڈیوٹیز پہ موجود ہوں. اور ہم دیکھیں ہم اس قوم کے لیے ہیں. میں آپ کو انٹرپٹ کروں گا ڈاکٹر صاحب, یہ کسی بھی زندہ قوم کی یہ سب سے بڑی نشانی ہوتی ہے. یہ اعلیٰ ظرفی کا سب سے بڑا ہوتا ہے کہ آپ جب ملک کی بقا اور سلامتی کی بات آتی ہے تو آپ کہتے ہیں کہ اوکے ہمارے اندرونی اختلافات مطالبات تھوڑی دیر کے لیے ان کو ہم سائڈ پہ رکھتے ہیں, پہلے ذرا تیرا حال پوچھ لیے بھی تو مطلب کدھر ساڑھتے چڑھ آنا ہے. یہ بہت اچھی اسٹریٹجی ہے. میں سلام پیش کرتا ہوں ڈاکٹرز کو جنہوں نے اپنے تمام جو ہے مطالبات ان کو تھوڑی دیر کے لیے میوٹ پہ کیا اور کہا کہ ہم پہلے اپنے ملکی حالات کو دیکھ لیں, اس کے بعد ہم اپنے مطالبات کو بھی دیکھیں گے. ڈاکٹر صاحب آپ سے بھی بات کرتے ہیں. السلام علیکم, نام بتائیے گا. السلام, ڈاکٹر حاذق میرا نام ہے. حاذق جی حاذق بھائی بتائیے گا موجودہ صورتحال, ہمارا کمینہ دشمن اور ہمارا رسپانس. دیکھیے بہت شکریہ آپ نے موقع دیا خیالات کے اظہار کا. تو سب سے پہلے میں یہ کہنا چاہوں گا کہ جب انٹرنیشنل ہائر اتھارٹیز پر اس واقعے کی چھان بین اور اس واقعے کی کوئی ایویڈنس مانگی جاتی ہے تو اس کو پس پش ڈال کر حملہ کیا جاتا ہے, تو یہ سب سے بزدلانہ عمل ہے. اور ریگارڈنگ مائی ڈاکٹر کمیونٹی, ہم اس موجودہ صورتحال میں اگر خدا نخواستہ کوئی ایمرجنسی پیدا ہوتی ہے تو ہمارے سارے ہسپتال, ہمارے وارڈز, ہماری ایمرجنسیز اس وقت ہائی الرٹ ہے. ہمارے تمام دوست احباب, ہمارے بھائی, ہمارے کولیگز 24 گھنٹے ڈیوٹی کے لیے تیار ہیں اور انشاءاللہ ہم اپنی افواج پاکستان کے ساتھ ہیں, اپنی مسلمان امت کے ساتھ ہیں, اپنی مسلمان قوم کے ساتھ ہیں. اور اس دوران ہمیں اگر اپنی جان کا نذرانہ بھی پیش کرنا پڑا تو ہم اس سے ہرگز بھی پیچھے نہیں ہٹیں. بہت زبردست ڈاکٹر صاحب. یہ انڈین ایئر فورس کا جو زوم توڑا ہے ہم نے ماضی میں بھی توڑا. ہم نے 2 راتیں پہلے بھی ان کو بتایا کہ بھائی جان یہاں پہ یہ دال نہیں گلنے والی, اس پہ کیا کہیں گے؟ دیکھیں جیسے مونچھوں والی سرکار کو چائے پیش کی گئی اور اس کو ایک پاکستان نے یہ اپنی پریکٹیکلی یہ شو کیا کہ انڈیا پر رحم کیا جا رہا ہے, لیکن انہوں نے اس کی قدر نہ کی. اور اب پھر وقت ہوا چاہتا ہے کہ ایک دفعہ پھر پاکستان آرمی, پاکستان امت مل کر ان کو منہ توڑ جواب دیں تاکہ وہ دوبارہ ایسی حرکت نہ کر سکیں. انشاءاللہ جواب دیا جائے گا. فیصل آباد کے ڈاکٹرز پرعزم ہیں ناظرین کرام, اور شاید لگتا ہے یہ ہے کہ اس دفعہ چائے نہیں پلائی جائے گی, ایسی تواضع کی جائے گی جو صدیوں یاد رکھی جائے. ناظرین کرام, مسیحاؤں کے ساتھ ہم موجود ہیں اور فیصل آباد کے مسیحا موجودہ صورتحال کو کس تناظر میں دیکھتے ہیں, کیسے دیکھتے ہیں فیصل آباد کے ڈاکٹرز. ہم فیصل آباد میڈیکل یونیورسٹی کے پرو وائس چانسلر ڈاکٹر عامر شوکت صاحب کے ساتھ موجود ہیں. السلام علیکم سر. سر بہت شکریہ آپ کے وقت کا. بتائیے گا کہ ٹینشن کا ماحول ہے, تقریباً جنگ کا آغاز ہو چکا ہے, فیصل آباد کے مسیحا اس صورتحال کو کیسے دیکھتے ہیں اور افواج پاکستان کے ساتھ, پاکستان کی عوام کے ساتھ کیسے کھڑے نظر آتے ہیں؟
جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے جی کہ ٹینشن کے ماحول میں ہمارا جو ہے نا پرپس فیصل آباد میڈیکل یونیورسٹی جو ہے نا ایک فلیگ شپ قسم کا ماڈل ہے آپ لوگوں کے لیے, اور آپ کو جو ہے نا بالکل بھی 1% بھی میں اس چینل کے توسط سے یہ دینا پیغام مناسب جانتا ہوں کہ آپ بالکل بھی پرواہ نہ کریں. ہم آپ کے پاس شانہ بشانہ کھڑے ہیں. ہماری میڈیکل ٹیم جو ہے, سرجیکل ٹیم, نیورو سرجیکل ٹیم آف آرتھوپیڈکس, ایڈمنسٹریشن, ابھی فوری طور پہ ہم تقریباً پچھلے 5-6 دنوں سے روزانہ کی بنیاد پہ 1 گھنٹہ میٹنگ کر کے تمام تیاری ہماری جو ہے نا وہ مکمل ہے. اس میں ہم نے سائیکیٹرسٹ کو بھی انوالو کیا ہوا ہے, اور اس کے علاوہ ہم لوگوں نے ایمرجنسی بیڈس کا بھی اہتمام کیا ہوا ہے, جس کے اندر ٹراما کے پیشنٹس خدا نہ خواستہ کوئی ایسی ایونچویلٹی ہوتی ہے تو یوں سمجھیے کہ جیسے ہم لوگوں نے آپ کی کووڈ کے دنوں میں خدمت کی تھی اس سے زیادہ بھرپور خدمت کریں گے. اور ہم آپ کے فرنٹ لائن سولجرز ہیں. کووڈ کے زمانے میں جیسے کہ آپ جانتے ہیں میں بذات خود کووڈ مینجمنٹ کا پورے ڈسٹرکٹ کا انچارج رہا ہوں, اور ہماری کووڈ کی مینجمنٹ جو فیصل آباد کے لیول کی تھی اس کی تعریف پورے پاکستان میں کی گئی. اور آپ کو معلوم ہی ہے کہ ہمارے 5-6 ہاسپٹلز جو فیصل آباد میڈیکل یونیورسٹی کے انڈر آتے ہیں وہ مکمل طور پہ اپنی تیاری میں پروبیبلی پنجاب اور پاکستان کے تمام ہاسپٹل سے بہتر ہی رہے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ ہماری ایک قسم کی ایکسرسائز ہم پہلے بھی کرتے رہتے ہیں. ٹراما کو مینیج کرنے کے لیے اور ایسی ایونچویلٹی کو مینیج کرنے کے لیے تیاری ہماری مکمل طور پہ جو ہے آپ یوں سمجھے کہ وی آر اپ ٹو دا مارک. اور ڈاکٹرز کا تو مرال پہلے ہی بہت بلند ہے. ہم تو ڈاکٹرز پر عزم ہیں اور فیصل آباد کے لوگوں کو بالکل بھی فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے. ایک میسج لاؤڈ اینڈ کلیئر تھا. ڈاکٹر صاحب یہ ہو گیا ہمارا ایمرجنسی کی صورت میں ڈاکٹرز کا رسپانس. ڈاکٹرز سوچتے کیا ہیں, کیونکہ سرجری اور جراحت کو آپ لوگوں سے بہتر کوئی نہیں سمجھتا. جب ایک ناسور جس کو ہم پھوڑا کہتے ہیں اس کی سرجری ضروری رہتی ہے. جب آپ کا دشمن ضرورت سے زیادہ گھٹیا ہو جاتا ہے, جب اس کی مینٹلٹی زیادہ گھٹیا ہو جاتی ہے, جب وہ عورتوں اور بچوں پہ میزائل اٹیک کرنے کو کہتا ہے کہ میں نے دہشت گرد مار دیے تھے, جب وہ ان اناؤنسڈ رات کے وقت پہ وار مسلط کرتا ہے, ایسے کی سرجری کیسے ہونی چاہیے؟ جیسے کہ آپ جانتے ہیں کہ یہ بزدلانہ کارروائی, ہم بزدل تو من حاصل قوم ہیں ہی نہیں, اس میں تو کوئی بحث کی گنجائش ہی نہیں. ڈرنے والے تو ہم لوگ کبھی نہ تھے نہ ہوں گے, اور نہ انشاءاللہ ہم نے کبھی ہونا اس طرح کا. مگر ہم بیوقوف لوگ نہیں. ہمارا رسپانس جو ہے نا وہ پڑھا لکھا اور سمجھدار قوم کے طور پہ ہونا چاہیے. اور ڈاکٹرز آپ کی کریم آف نیشن ہے. اگر ہم لوگ بھی اسی طرح کا جہالت کا جواب جہاز کے ساتھ دیں تو میرے خیال میں مناسب بات نہیں. آپ کا کہنے کا مطلب ہے ڈاکٹر صاحب سادہ زبان میں اگر اس کو میں ٹرانسلیٹ کروں تو بہادری ایسی کہ آپ بلندی سے طیارہ نیچے پھینک لیں, اور اعلیٰ ظرفی ایسی کہ چپیڑے مارنے کے بعد چائے بھی پلائیں اور پھر اس کو واپس بھی کر دیں. آپ درست کہہ رہے ہیں, جا کے ہم آپ کے ساتھ اس بات میں مکمل طور پہ شامل بھی ہیں اور مکمل طور پہ تیار بھی ہیں. ناظرین اکرام, فیصل آباد کے ڈاکٹرز پرعزم ہیں, اور آپ کو پتہ ہے پاکستان کا تیسرا بڑا شہر ہر طرح کے حالات کے لیے نہ صرف تیار ہے بلکہ اپنی مسلح افواج کے ساتھ کھڑے ہیں. تمام ڈاکٹرز اپنی عوام کے ساتھ کھڑے ہیں, اور یہاں سے میسج لاؤڈ اینڈ کلیئر ہے کہ کسی بھی ناگہانی صورت میں دشمن کو یہ بات, یہ چیز, یہ شہر, یہ لوگ صدیوں یاد رہیں. آپ نے دیکھا کہ فیصل آباد میں ڈاکٹرز کس طرح اپنی قوم اور مسلح افواج کے ساتھ کھڑے ہیں, اور آج انہوں نے ثابت کیا کہ میری خاموش مزاجی کو بزدلی نہ سمجھ, میرا وجود اگر آئینہ ہے تو سنگ بھی ہے. یہ قوم زندہ ہے, جاگ رہی ہے, اور دشمن کے تمام عزائم کو خاک میں ملانے کے لیے ہر دم تیار ہے. شعیب الطاف کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.